هر جهاندار کو مات کرنا چاہتا ہے وہ انما تو فضل
दुनिया में दारुल उलूम से निकल कर दार
انسان کی مہلت کے ختم ہونے کی شبہات ہے. انسان کی مہلت جو کچھ دی گئی تھی وہ کامیاب ہونا چاہتا ہے, جو کچھ کرتا ہے دنیا میں کر لے, تیرا فیصلہ آخرت میں ہوتا ہے. موت وہ وقت ہے جب انسان کا عمل کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. آخرت کی کامیابی کے لیے جو کچھ وہ کر سکتا ہے موت سے پہلے اس نے کرتا ہے, ورنہ آخرت میں اگر بغیر تیاری کے چلا گیا وہاں جا کر آدمی کے سامنے جہنم ہے. وہاں جہنم میں جا کے آدمی چلائے گا اور اللہ سے پھر ایک زندگی مانگے گا, پھر ایک زندگی مانگے گا. ربنا وسرنا وسمعنا وارزقنا عملا صالحا انما يؤمن. جو آدمی آخرت کی کامیابی کو کامیابی نہیں سمجھتا تھا, سب کچھ اس کے لیے دنیا ہی کی چیزیں تھی, یہیں کی زندگی زندگی تھی, یہیں کی کامیابی کامیابی تھی, یہیں کی چیزوں کو حاصل کر لینا اس کے لیے دنیا میں فلاح تھی, ایسا آدمی آخرت میں جانے کے بعد جب آنکھیں کھلے گی تو کہے گا ربنا وسرنا, اے ہمارے رب دیکھ لیا ہم نے, اب تک نہیں دیکھا ہے. قیامت کے دن آنکھ کھلے گی فکشفنا عنک غطاءک, تیری آنکھوں سے پردہ ہم نے ہٹا دیا. جو دنیا میں آنکھوں پر غفلت کا پردہ پڑا ہوا تھا, موت کے بعد جیسے ہی قیامت آئے گی آدمی کی آنکھوں سے پردہ ہٹ جائے گا. اب اس کو سمجھ میں آئے گا جس کو میں کامیابی سمجھتا تھا وہ کامیابی نہیں تھی, جس کے لیے میں نے اپنی ساری صلاحیتیں اور کوششیں صرف کر دی وہ سب ضائع ہو گیا, اور جس کے لیے کرنا تھا اب وہ میرے لیے وبال بن کے سامنے آ گیا. یہ زندگی کے لیے کرنا تھا میں نے اس کو کچھ کیا ہے. ربنا وسرنا, اے ہمارے رب اب ہم نے دیکھا, وسمعنا ہم نے سن لی, فرجعنا اے اللہ ہم کو واپس بھیج دے دنیا میں, ہم کو واپس بھیج دے. نعمل صالحا تاکہ ہم نیک عمل کر کے آئیں, انا موقنون اے اللہ ہم کو موقن بنا دیا, تب ہم کو یقین آ گیا. لیکن تب یقین آ کے کیا کرتا ہے, تب اس یقین کا کیا فائدہ جب انسان کے یقین کی مہلت ہی ختم ہو. تم کو مرنے سے پہلے پہلے یقین آنا چاہیے, اگر مرنے تک یقین نہیں تھا اور دیکھ کر یقین آ رہا ہے, اب سرنا اور سمعنا دیکھا سنا, آپ کہہ رہے ہیں کہ نہ مومنوں اللہ کو ایمان مطلوب نہیں تھا. اللہ کو کون سا ایمان مطلوب تھا؟ الذین یؤمنون بالغیب, وہ لوگ جو غیب پر بن دیکھے ایمان. اللہ کو وہ ایمان مطلوب تھا جو بن دیکھے, من خشی الرحمن بالغیب, جو رحمان سے ڈرتا رہا بن دیکھے, دیکھا نہیں اس نے اللہ اپنے مالک کو اپنے رب کو اپنے خالق, لیکن بن دیکھے وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا تھا. رسول کی خبر کی بنا پر ہمارے نبی نے ہم کو بتایا, بس ہم اپنے نبی کی بات مانتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ ہمارا مالک ہے. لیکن اگر دنیا کے یہ موقع ضائع کر دیا, آخرت میں جانے کے بعد پھر آدمی کہے گا فر جعنا اے اللہ واپس بھیج دے, نعمل صالحا اب ہم نیک عمل کر کے آتے ہیں, تب سمجھ میں آئے گا کہ نیک اعمال وہ چیز تھی جس سے انسان کامیاب ہوتا ہے. لیکن وہ کر کے تو نہیں آیا, اس کے سارے اعمال دنیا کے لیے, اس کے اعمال آخرت کے لیے نہیں تھے. اور کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ انسان کی کوششیں آخرت کے لیے, اس کا مقصد آخرت تو دنیا نہیں, دنیا حاجت ہے, آخرت مقصد ہے, اصل مقصد آخرت کی کامیابی. ومن اراد الاخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا. اللہ نے فرمایا کہ وہ انسان, وہ شخص جو آخرت کا ارادہ رکھے, آخرت کی کامیابی کا ارادہ رکھے, ومن اراد الاخرة وسعى لها سعيها, اور کوشش وہ کرے جو آخرت والی کوشش, دنیا میں کوشش کر کے, دنیا کی کوشش کر کے آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے. ایک آدمی آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے, آخرت کی کوشش کرنی پڑے گی. تو موٹا موٹا فائدہ ہے جو آدمی جانتا ہے کہ اگر آدمی پنکھے کا بٹن دباتا اور چاہتا ہے کہ روشنی ہو جائے کمرے میں, نہیں ہوگی. آپ پنکھے کا بٹن دبائیں تو پنکھا جلے چالو ہوگا, اور لائٹ کا بٹن دبائیں تو اب روشنی ہوگی. تو آپ کو جو چاہیے اس کا بٹن دبائیں, اتنی چھوٹی کوشش میں بھی یہ فائدہ ہے. اور آدمی سوچتا ہے کہ دنیا کے لیے اپنی زندگی پوری تباہ کر دے, برباد کر دے, اور آخرت میں جب جائے تو وہاں فرشتے اس کا استقبال.
फेल भी हो गए तो चले, क्योंकि आजी वक्ती बना होने वाली, खत्म होने वाली। और यहाँ का फेल होना, यहाँ इंसान का फख्र फादा तंदस्ती और बीमारी मजबूरी अपाहिज होना या कुछ भी होना, ये माना नहीं रखता। ये इम्तहान, ये फी नफ्सी कामयाबी नहीं। यहाँ पर आने वाली चीजें, आने वाले हालात या यहाँ मिलने वाली चीजें भी कामयाबी नहीं, बल्कि बजाय जो चीजें यहाँ कामयाबी दिखाई देती हैं वो भी इम्तहान। हम तुमको आजमाते हैं शर और खैर के जरिए से, तकलीफ और राहत के जरिए से, मुसीबत और आसानी के जरिए से, खैर और शर दोनों के जरिए से आजमाते हैं। क्यों? फितना इम्तहान, इब्तिला। तो यहां मिलना भी कोई बड़ी चीज नहीं है कि आदमी फखर करके देखो अल्लाह ने क्या कुछ नहीं दिया है, ये जो भी दिया है इम्तहान के लिए। असल तो आखिरत कि इसमें रहकर तुमने अगर सही जिंदगी गुजारी, चाहे वो गुर्बत हो तो गुर्बत में सब्र किया, और अगर अल्लाह ताला ने मालदारी अदा की तो इसके अंदर शुक्र किया और अल्लाह के हुक्मों को पूरा किया, तब जाकर आखिरत में कामयाब हो। फी नफ्सी ये कामयाबी नहीं, ये खुद इम्तहान है। यहाँ की कामयाबी ही इम्तहान है जिसको इंसान इंसान कामयाबी समझता है। तो वहां जाकर अल्लाह से मांगे फर्ज है, वहां जाकर एहसास होगा अमल सवाल असल में वो था जो करना चाहिए था और उसके लिए यकीन जरूरी था। चूंकि यकीन उसके पास नहीं था, आमाल जिंदगी में नहीं थी। हर आदमी अपनी नीयत, उसकी सोच और जाविए निगाह के बिना पर उसकी हरकत होती है। दुनिया में उसकी निगाह में माल दौलत ही असर था, दुनिया की चीजें ही असर थी, सारी कोशिशें उसकी वहां लगती। अगर आखिरत उसके सामने होती, आखिरत के लिए कोशिश करता, तो चूंकि यकीन ही आखिरत का नहीं था, तो यहां यकीन नहीं वह अमल क्यों करे। आदमी ऐसे बिजनेस में पैसे डालता है जिसमें यकीन ना हो आगे, तो आदमी कह भी डाली ऐसा कुछ नहीं, यकीन नहीं कभी डाली नहीं डालता है, वही ठीक नहीं देता है, उम्मीद नहीं। तो जिस बिजनेस में इंसान को नफा नहीं दिखाई देता है उसमें आदमी पैसा नहीं लगाता है। इसी तरह से आखिरत में अगर आदमी को यकीन नहीं हो तो आदमी आखिरत के लिए क्यों कोशिश करे? आखिरत के लिए कोशिश वही कर सकता है जिसके दिल में आखिरत का यकीन हो, वहां कहेंगे हम यकीन है। अच्छी बात है, लेकिन अमल का जमाना खत्म हो गया, अमल का वक्त खत्म हो गया। क्यों? इसलिए मां से पहले पहले तुमको अमल करना चाहिए था। अब यकीन का भी फायदा नहीं, अमल का होगा। आखिरत में ऐसे लोगों के लिए यकीन का फायदा नहीं, अमल का मौका है। दुनिया में यकीन का फायदा है, अमल का मौका है, लेकिन आदमी गफलत में जिंदगी गुजार रहा है। क्यों? अभी तुमने जवान, अभी बुढ़ापा आएगा, रिटायर हो जाऊंगा, उसके बाद मौत आनी है। गोया कि इसको खबर दी है, इसको मैंने तुम मौत बता चुके हैं, आराम से बेफिक्र हो, तुम्हारा वक्त बहुत देर है। किसी का वक्त कब आएगा मालूम? कोरोना में कितने जवान गए, कितने लोग ऐसे गए कि समझ रहे थे मामूली बुखार है, मामूली तकलीफ है, चले गए। बाद लोगों को डॉक्टर ने कहा कि आपको शाम में छोड़ दिया जाएगा, दोपहर में हालत ऐसी खराब हुई कि घर पे नहीं गए, सीधा जिंदगी का कोई होश नहीं। यकीनी बात यह है कि जिंदगी रह जाती है, कब खत्म होगी मालूम नहीं। उस जिंदगी में अगर थोड़ी सी जिंदगी में आखिरत को मकसूद बना के इंसान आखिरत के लिए कोशिश करता है, अपनी असल कोशिश आखिरत की रखे और दुनिया की हाजात के लिए जिमनन अल्लाह के हुक्म के ताबे होते हुए कोशिश करे, ये इंसान कामयाबी है। कामयाबी ये है कि आदमी जहन्नम से अपने आप को बचाए, ऐसे काम करे जो जहन्नम से बचाव उसके लिए होते हैं, और अल्लाह किसी को भी बचा सकता है। इसी कहा फमन जुहानी नार, इस जहन्नम की आग से बचा ले, वो उदखिल जन्नत,
جنت میں داخل کیا ہے، یہ نہیں کہ دنیا کی طرح کے باہر ہے آدمی اپنی مرضی سے اس میں داخل ہو جائے، نہیں، اللہ تعالیٰ جب داخل کرے گا کوئی داخل ہو سکتا، اور اللہ اگر جہنم سے بچائے کوئی بچ سکتا ہے، کیونکہ جہنم کے اوپر سے آدمی کو گزرنا ہے، اس سے بچنا پہلا مسئلہ ہے، جنت میں جانا دوسرا مسئلہ ہے، پہلے تو جہنم پر سے گزرنا ہے، اگر زندگی صحیح رہے بچے گا، نہیں تو نہیں بچے گا، لہذا آدمی دنیا کی زندگی کو دائمی نہ سمجھے، اور شیطان یہی کرتا ہے، اسے روزانہ کرتا ہے، آئے کرے تو طویل فرق رات میں آدمی کیا کہے گا شیطان، لمبی رات ہو تیرے سامنے سوتا ہے آرام سے، ایسی زندگی کے بارے میں بھی کرتا ہے، تیرے پاس لمبی زندگی ہے، ابھی تو آپ وقت ہے تیرے پاس، اتنی بھی جلدی کیا ہے، یا اس کے دل میں اگر واقعی قوی ایمان والا ہے، اس کا دل اللہ کی طرف
सारे मिलकर उसकी छीन लिया, कितनों को देखा गया,
یہ کامیابی آ سکتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں آخرت کے ابھی تو وہ کامیابی کیا ہے, واقعی کامیابی اس کے لیے کرنا ہے, اس کے لیے بہت کچھ چیزیں ہیں, لیکن کچھ بنیادی باتیں ہیں جس کا اہتمام اگر ہماری زندگی میں ہو تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں, اور جن کو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ حافظ جوڑیں تو بہت زیادہ ہو جائے گا. لیکن مختصر سے وقت میں ہم دیکھیں گے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے کن لوگوں کو کن اعمال پر کامیابی کی ضمانت دی, کن لوگوں کے لیے کامیابی کی ضمانت دی, کن کامیابی کا. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان کفر و شرک اور نفاق اور بگاڑ والی زندگی کو چھوڑ کر توبہ کر کے آئیں اور ایمان لائیں اور نیک اعمال کا اہتمام کریں, ایسا آدمی کام اس کو اللہ نے کامیاب کر. کہاں پر؟ سورہ القصص میں آیت نمبر 67 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَى أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. اللہ کو معبود برحق مانا تو اللہ کی عبادت کا بھی اہتمام ہوتا ہے, اللہ کو اپنا مالک مانا تو اللہ کا حکم بھی مانا, اس کی زندگی میں فرما بردار ہے, نیک عمل ہے. تو توبہ جو شرک اور شک سے پاک اور انکار سے پاک اور ایسے اعمال جو ریاکاری سے اور بدعت سے اور منمانی سے زندگی کے تمام شعبوں میں, یہی کہ مسجد میں آتا ہے تو دیندار بن جاتا ہے, شادی بیاہ میں بھی نہیں, جنازوں میں بھی نہیں, تجارت میں بھی نہیں, اللہ کا حکم کسی خاص حصے میں زندگی کے نام سے کرے باقی حصے میں آزاد ہو جائے نہیں, بلکہ زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو کی تعمیل ایسا آدمی کرتا ہے. وہ آزاد مزاج This is my life والا معاملہ, میری زندگی میں جو جائے کروں, میرا جسم میری مرضی والا معاملہ اس کرنا ہوں کہ میں جو چاہوں کروں, میری مرضی تیری مرضی نہیں, مرضی تیری نہیں چلے. تو اللہ کا بندہ ہے, تیری زندگی میں اللہ کے فیصلے قدر کے تو نافذ ہیں, شرعی بھی نافذ ہونا چاہیے. ما من فی احکام عدل فی قضاء, حدیث میں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اے اللہ میری زندگی میں تیرا ہی حکم چلتا ہے, تیرا ہی فیصلہ چلتا ہے. تو آدمی کی زندگی میں اللہ کے فیصلے نافذ ہوتے رہتے ہیں, وہ اپنی مرضی سے بھی نہیں ہوتا ہے, اپنی مرضی سے اس طرح کی اس کی جسم میں تغیرات نہیں ہوتے ہیں. اللہ ایک حصے میں تو پابند ہے, مجبور ہے, دوسرے حصے میں معاذ چاہے تو نماز پڑھے یا چھوڑ دے, چاہے تو وہ گزار کی ہے نہ رکھے, وہ آزاد ہے. اپنی اس آزادی کو اپنی مرضی سے خوشی سے وہ ختم کر کے اللہ کے حکم کا پابند ہو جائے, ڈنڈے کی وجہ سے نہ, متوار کی وجہ سے نہ, پولیس کی وجہ سے نہ کہ دیکھیں گے تو اندر ڈال دیں گے پکڑیں گے, نہیں, وہ اللہ کی وجہ سے دیکھنے والے سے کرنے کی بجائے, دنیا میں دیکھنے والے سے کرنے کی بجائے اللہ رب العالمین کے دیکھنے شروع کر دیں. الگ کہہ نہیں جانتا کہ اللہ نے کہا یہ احساس اس کے لیے اللہ مجھے نہیں کرتا, اتق اللہ حیث ما کنت, جہاں کہیں وہ اللہ سے کرتا ہے, اس کی زندگی میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی سیدھی بات کرو. قول سدید ساری باتیں آتی ہیں جو خیر, جس کے اندر کوئی پیچیدگی ٹیڑا پن جھوٹ دھوکا مکر فریب اور کفر اور شرک کی ساری باتیں نکل جاتی ہیں, جو کلام اللہ کے تقویٰ پر مبنی اور جس میں نہ خالق کے ساتھ فریب ہو نہ مخلوق کے ساتھ. جس سے منافقین اپنے گمان میں کیا کرتے تھے, یخادعون اللہ والذین آمنوا, دھوکہ دینے کی کوشش کرتے تھے, اس میں
نمبر قریب نہ ہو. سیدھی بات صاف کی بات حق بات ہو چاہے طالب کے معاملے میں ہو یا حق ہو یا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق قول صدیق کیا ہوگا دنیا یسر لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. اللہ تعالیٰ جب تم زبان کو صحیح رکھو گے اللہ سے ڈر کے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی بھی صاف کر چکا ہے. دل تقوا سے منور ہوگا تو زبان صداقت سے منور ہوگی. اور جب زبان صداقت اور قول صدیق کی پابند ہو جائے گی تو اس کے اعمال میں بھی صلاح پیدا ہو جائے گا, اس کے اعمال میں بھی سدھار آئے گا. تو دل سے زبان, زبان سے زندگی صحیح ہوتی ہے. اور یہ کوئی اپنے لوگوں کو دوں گا چھوٹی چھوٹی جو بھی کوتاہی انسان انسان سے ہو جاتی ہے یا معافی کی کوئی کوتاہی آپ سدھار کرا سابدھانی کے بعد حق بات کے سننے کا اور حق بات کے ماننے کا مزاج ہوتا ہے.
سے ایک اور چیز ہے جو کامیابی کے لیے ضروری ہے، کیا کہ قرآن سنت کی عملی تحبیب کے لیے یا قرآن سنت کے یعنی عقائد کی تفہیم کے لیے اور اسی طرح سے ان کی عملی تحبیب کے لیے آدمی سلف کی طرف رجوع کرے۔ سلف سے مراد کون؟ صحابہ اور ان کے بعد کے گرو جو ان کے نقش قدم پر چلے، وہ دین کے سمجھنے کے لیے آزاد نہ ہو کہ قرآن کی کوئی بھی تعبیر صرف ڈکشنری بھی دیکھ کے کرے کہ بھائی قرآن نے کیا کہا واقعی مصلی نماز قائم کرو،
ये अजीम शान कामयाबी है। कामयाबी नहीं कि आदमी को 1 करोड़ मिल जाए, कामयाबी है कि कभी न छिटने वाली जन्नत में ला यकून अनहा हिवला, थोड़ी देर के लिए कुछ और की तमन्ना नहीं करेंगे, ऐसी जन्नत मिला कर उससे निकल आने को पसंद नहीं करेंगे। तो वो जन्नत जिससे मुफारसत इंसान اللہ رب العالمین کی عبادت کا اہتمام کرتے ہیں ایسے لوگ ہیں کے بارے میں، اور یہ
دخيل في جناح ربهم ایسے لوگ کے بارے میں اللہ نے فرمایا اولئک علی هدى من ربهم واولئک هم المفلحون, یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے بھیجی ہوئی